أستغفر الله وأسأل الله التوبة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما هو أحلى. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في العالمين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. قال الحكيم في كتاب المجيد والفرقان الحميد: بسم الله الرحمن الرحيم. الصبر راس الإيمان. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. سورة مؤمنون کے اندر پروردگار نے ابتدا میں فرمایا: قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. مؤمنین کے حوالے سے گفتگو ہے، کافی ساری صفات بتائی گئی ہیں، اور یقیناً کامیاب ہوں گے وہ لوگ جو مؤمن ہیں. مؤمن اس کو کہتے ہیں someone who has ایمان. اور ایمان کیا ہے؟ کہ انسان کی جو عقائد ہیں، یعنی اللہ کو ایک ماننا، تمام انبیاء پر، اللہ کی بھیجی ہوئی کتابوں پر، محشر پر، عین اظہار پر، ان سب باتوں کو تسلیم کرنا. اب ایمان جو ہے دل سے انسان تائید کرتا ہے، اس کے بعد زبان سے اقرار کرتا ہے، اور پھر عمل کرتا ہے. اگر یہ تینوں چیزیں، تینوں میں سے کوئی ایک چیز بھی مس ہو، تو وہ شخص صاحب ایمان نہیں ہے. یعنی بعض اوقات منافق کون تھے؟ وہ لوگ جو رسول اللہ کے زمانے میں تھے، تو زبان سے وہ اقرار کرتے تھے کہ وہ مسلمان ہیں، لیکن دل سے وہ انکار کرتے تھے. اگر کوئی شخص دل سے مانتا ہے اور اگر اس کی زندگی کو خطرہ اور زبان سے اظہار نہیں کرتا، تب وہ ایمان پھر بھی قبول ہے. لیکن اگر زبان سے انسان اپنے ایمان کا اظہار کرے، لیکن دل سے اللہ کی وحدانیت کا اور ائمہ اطہار کا اور انبیاء کا روز محشر کا انسان دل سے انکار کرتا، تو وہ شخص کافر کہلا سکتا ہے، یہ کم از کم مومن نہیں ہے. تو ایمان ایک ایسی کیفیت ہے جس کے لیے تین شرطیں ضروری ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ انسان دل سے اس کا اقرار کرے. In the depth of his heart he must believe in oneness of Allah subhanahu wa ta'ala and all messengers which have been sent by him and especially the day of judgment, that is the day of accountability, where good people will be rewarded and the bad people will be punished. تو یہ تینوں باتیں، یعنی دل سے انسان تسلیم کرے، زبان سے اس کا اظہار کرے، اور پھر چاہے وہ زبان سے ہو یا ہاتھ سے ہو یا بدن سے ہو، انسان اپنے عمل کے ساتھ اس کو ثابت کرے. تو یہ تینوں چیزیں جو ہے، اندر کی بات بھی ہے، یعنی سوچ کی بات بھی ہے، الفاظ کی بات بھی ہے، اور عمل کی بات بھی، یہ سب مل کر انسان کو مومن بناتی ہیں. اور پھر
ظاہر ہے کہ جب تک انسان مومن نہیں بنتا تب تک دنیا اور آخرت میں اس کو کامیابی نہیں ہے. ہم قرآن کی یہ دعا اکثر پڑھتے ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقنا عذاب النار. اللہ ہمیں دنیا کی بھی حسنات اور کامیابیاں دے اور آخرت کی حسنات اور کامیابیاں بھی دے، اور پھر وہ جو قیامت کے دن حساب و کتاب ہوگا وقنا عذاب النار، تو اس حساب و کتاب میں ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لینا اور اپنے انعام اور اکرام سے ہمیں نوازنا. تو اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. کامیاب ہوں گے وہ لوگ، وہ مومن، یعنی پہلی بات تو یہی ہے کہ کامیاب وہی ہیں جو مومن ہیں اور وہ جو اپنی نمازوں میں خشوع و خضوع رکھتے ہیں. اب جو بات میں نے آپ کی خدمت میں حدیث بیان کی ہے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں الصبر راس الایمان، کہ راس یعنی سر کو کہتے ہیں، اور بغیر سر کے کوئی بھی شخص جو ہے وہ نہ تو زندہ ہے نہ اس کا کوئی وجود ہے نہ اس کی کوئی پہچان ہے. تو راس الایمان کیا ہے، ایمان کا سر کیا ہے، ایمان کا برین کیا ہے، یا ایمان کا کراؤن کیا ہے، وہ کیا ہے؟ صبر ہے. یعنی جب تک صبر نہ ہو تو تب تک انسان کا ایمان کامل نہیں ہے. انسان کا ایمان بغیر پہچان کے ہے، بغیر سوچ کے ہے، بغیر برین کے ہے. الصبر راس الایمان. ابھی میں یہاں پہ بیٹھا دعا کمیل میں تھوڑی بات یہ صبر کے بارے میں سوچ رہا تھا، تو صبر جو ہے، مثلا ہم میں سے ہر شخص انسان ہے اور چاہتے ہیں کہ انسان کے تعلقات بھی ہوں، رشتہ دار بھی ہوں، دوست بھی ہوں، پہچان بھی ہو، اور سب سے بڑھ کر یہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہم سے محبت کریں یا ہمارا احترام کریں یا عزت کریں. اور پھر انسان بڑی خوشی سے بتاتا بھی ہے کہ مثلا کبھی کوئی بات ہو تو کہتے ہیں وہ فلاں شخص جو ہے وہ فلاں عہدے پہ وہ میرا رشتہ دار ہے، فلاں شخص سے میری جان پہچان ہے، دوستی ہے، یا فلاں کو دیکھو کہ میں جب بھی جاتا ہوں لوگوں کے سامنے بھی وہ کھڑا ہو جاتا ہے میری عزت کرتا ہے، یا پھر ہم کہتے ہیں کہ فلاں شخص کو دیکھو وہ بہت زیادہ میری عزت اور احترام اور محبت کرتا ہے. تو ہم انسان ان چیزوں پہ فخر کرتے ہیں کہ جب بھی لوگوں کے ساتھ ہمارے تعلقات ہوں، لیکن حقیقت میں جو ہے انسان کو فخر کرنا چاہیے اس بات پر کہ جب پروردگار جو ہر چیز کا خالق ہے وہ انسان کی عزت بھی کرے اور انسان سے محبت بھی کرے. تو قرآن پاک میں پروردگار فرماتا ہے ان اللہ یحب الصابرین، اللہ محبت کرتا ہے، عزت کرتا ہے ان لوگوں کی کہ جو صبر کرتے ہیں. اکیلے شخص کو صابر کہتے ہیں، صابرین یا صابرون جمع ہے، اور وہ جو عمل ہے اس کو کہتے ہیں صبر. اب یہ صبر جو ہے وہ تین حروف کا مجموعہ ہے، صاد با اور را. صاد سے اگر ایک لفظ ہم لیں الصمت، یعنی صاد سے صمت کا مطلب ہے، صاد سے اگر ہو تو یہ خاموشی یعنی بند کرنا، لبوں کو بند کر دینا یا منہ کو بند کر دینا یا آنکھوں کو گناہوں سے بند کر لینا یا کانوں کو گناہوں سے بند کر لینا یا ہاتھ کو گناہوں سے روک لینا یا قدم کو گناہوں سے روک لینا یا وہ سوچ جو برائی کی سوچ ہے اس کو روک دینا، یہ سب کیا آتا ہے؟ پہلا لفظ جو صاد سے ہے سنت. یعنی صبر کا مطلب یہی ہے کہ انسان کو اپنے بدن کے ایک ایک آرگن پر، ایک ایک حصے پر، ایک ایک حرکت پر، ایک ایک لفظ پر کنٹرول ہو. دوسرا با، با یعنی بر، یعنی انسان وہ شخص صابر ہے کہ جو صبر کرتا ہے کس پر؟ نیکی کا. بر یعنی نیکی، یعنی انسان مسلسل نیکی کیے جا رہا ہے. یہ نہیں ہے کہ انسان اگر
پاکستان میں نیکی کر رہا تھا تو انگلینڈ میں آ کے وہ نیکی کو بند کر دے، اگر وہاں خیرات کر رہا تھا تو یہاں آ کے خیرات کو بند کر دے، اگر انسان ایران میں نماز پڑھتا تھا یا مکہ مدینہ میں جا کے حج و زیارات کرتا تھا تو اس کا مطلب ہے کہ اگر ایک دفعہ کر لے تو اس کے بعد نہ کرے، بلکہ اس میں جو ہے وہ اگر کنسسٹنسی ہو، کنٹینیوٹی ہو، ریگولیرٹی ہو اس بر کے اندر، اس عبادت کے اندر، اس نیکی کے اندر، تو تب وہ شخص صابر کہلاتا ہے. اور روحانہ ایک پھول کو کہتے ہیں اور اس کی خوشبو کو کہتے ہیں ریحان، را سے ریحان، یعنی صابر وہ شخص ہے کہ جو خوشبوئیں بکھیرتا ہے، مسکراہٹوں کی، خدمات کی، عبادات کی، مدد کی، وہ تعلقات کی، عزت کی، احترام کی، محبت کی، ہر طرف اچھائی کی انسان ہے خاموش، لیکن بیر کے ذریعے، اچھائی کے ذریعے، مسکراہٹ کے ذریعے، عزت کے ذریعے، احترام کے ذریعے ہر طرف وہ خوشبوئیں پھیلاتا ہے. تو ایسا شخص کہ جس کے اندر سمت ہو، جس کے اندر بر ہو، جس کے اندر روحانہ ہو، ایسے شخص کو کہتے ہیں صابر. صلوات اللہ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. تو امام علیہ السلام نے یہ جو فرمایا الصبر رأس الایمان، صبر جو ہے وہ ایمان کا سر ہے، ایمان کی پہچان ہے، ایمان کا برین ہے، ایمان کی پلاننگ ہے، یعنی ایمان کا نچوڑ صبر کے ساتھ ہے، جہاں صبر نہیں ہے وہاں ایمان نہیں ہے. اور یہ چیز جو ہے ہمیں کوشش کرنی چاہیے بچپن سے ہی، ہم بچوں کے اندر یہ چیز پیدا کریں، اب خصوصاً غریبوں کے اندر یا وہ پیرنٹس کے جن کے پاس نہیں ہے تو وہ ان کے بچے نسبتاً زیادہ صابر ہوتے ہیں ان لوگوں کے نسبت جن کے پاس اللہ کی نعمتیں زیادہ ہوتی ہیں. تو وہاں سے جتنی نعمتیں زیادہ ہوتی ہیں اتنا انسان گریڈی بنتا ہے، جتنا گریڈی بنتا ہے اتنا صبر نہیں ہوتا. اب صبر بہت ساری چیزوں میں، لہذا ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں اس پہ شکر ادا کریں، اور اس شکر کے ساتھ تبھی شکر ہوگا جب تک انسان صبر رکھتا ہے. اور ایمان کے پھر یہی دو بازو ہیں، ایک بازو کا نام ہے صبر اور دوسرے بازو کا نام ہے شکر. اگر یہ دونوں بازو ہوں گے، یہ دونوں پلر ہوں گے، انسان صابر بھی ہو، انسان شاکر بھی ہو، تو تب وہ شخص بن جاتا ہے مومن. اور انسان کی پہچان اور ایمان کی پہچان اور مومن کی پہچان انہی دو چیزوں کے اندر ہے. صلوات پڑھی. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. امام جعفر صادق علیہ السلام کی چھوٹی سی حدیث تھی، اور ایک اور حدیث آپ کی خدمت میں. امام علیہ السلام اپنے شیعوں کے حوالے سے بتاتے ہیں کہ اگر میرے شیعوں کو پہچان نہ ہو تو پھر کیا کرو. امام علیہ السلام فرماتے ہیں امتحنو شیعتنا، امتحنو شیعتنا عند ثلاث، تین چیزوں کے ساتھ میرے شیعوں کی پہچان کرو کہ آیا کسی کے اندر یہ تین چیزیں ہیں تو وہ شیعہ امام صادق علیہ السلام ہے، جس کے اندر یہ چیزیں نہیں ہیں تو یقیناً وہ کمزور شیعہ یا نہیں ہے شیعہ. تو وہ تین چیزیں جو امام علیہ السلام نے بتائی ہیں وہ کون سی ہیں؟ پہلی چیز امام علیہ السلام فرماتے ہیں عند مواقیت الصلاۃ کیف محافظتهم علیہا، میرے شیعوں کو دیکھو نماز کے وقت، عند مواقیت الصلاۃ جب نماز کا موقع ہو تو اس وقت میرے شیعہ کو دیکھو کیف محافظتهم علیہا کہ وہ کس طرح اپنے نماز کی حفاظت کرتے ہیں. حفاظت کرنے کا مطلب کیا ہے؟ جیسے پہلے آپ کی خدمت میں بیان کیا کہ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، ایک اور مقام پر قرآن فرما حافظوا علی الصلاۃ، اپنے نمازوں کی حفاظت کرو. حفاظت کا مطلب کیا ہے؟ اب نماز کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس طرح لوگ آتے ہیں، چور آتے ہیں، ڈاکو آتے ہیں اور چوری کر کے چلے جاتے ہیں.
نماز کی حفاظت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے ہر مسلمان پر پانچ نمازیں ہر روز واجب کی ہیں جب نماز کا وقت ہو تو مومن کھڑا ہو جائے خدا کی بارگاہ میں اور خشوع و خضوع کے ساتھ الذين هم في صلاتهم خاشعون کہ وہ نماز کا وقت آ جاتا ہے تو پھر وہ ہر چیز چھوڑ دیتا ہے ایران کے ایک صدر تھے پہلے انقلاب کے بعد پہلے صدر تھے اور جو ایک بم بلاسٹ میں شہید ہو گئے محمد علی رجائی تو ان کا ایک بڑا مشہور قول ہے کہ بے نماز نہ گوئی قار دارم بے قار بے گوئی وقت نماز است نماز کو نہ کہو کہ مجھے کام ہے میں مصروف ہوں اس لیے تم ویٹ کرو بلکہ کام کو کہو کہ وقت نماز ہو گیا ہے لہذا کام تم اپنے جگہ پہ کھڑے رہو کیونکہ جتنا بھی کام ہوتے ہیں وہ سب کے سب مستحب ہیں اور نماز اپنے وقت پر واجب ہے لہذا جو چیز واجب ہے مومن اس کو پرائرٹی دیتا ہے اس کو پہلے ادا کرتا ہے جو چیز مستحب ہے اور کبھی بھی جتنا اچھے سے اچھا مستحب ہو اور جب واجب کا وقت ہو جائے تو انسان کے لیے واجب ہے ضروری ہے کہ وہ مستحب کو چھوڑ کے اس وقت واجب کو ادا کرے حتیٰ کہ مثلا نماز شب پڑھ رہا ہے انسان نماز شب کی بہت زیادہ فضیلت ہے تو اگر واجب نماز کا وقت ہو جاتا ہے تو پھر انسان پر ضروری ہے کہ انسان اس مستحب نماز کو چھوڑ دے اور واجب کو ادا کرے نماز کے لیے ڈیلے کرنے کی صرف ایک ہی ایکسیپشن ہے اور وہ یہی ہے کہ اگر نماز جماعت ہونی ہے اور وہ دیر سے ہونی ہے تو چونکہ نماز جماعت کو فضیلت ہے افضلیت ہے اس وجہ سے صرف اور صرف انسان نماز جماعت کی خاطر انسان نماز کو ڈیلے کر سکتا ہے ادروائز قرآن میں پروردگار فرماتا ہے اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین نماز کو قائم کرو اور مشرک نہ بنو جو نماز نہیں پڑھتا تو پھر شاید وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے ایک بار چاہے وہ نسل سید ہو یا مسلمان ہو یا جو بھی ہو ایک بات دوسری بات چیپٹر نمبر 107 سورہ معون کے اندر پروردگار فرماتا ہے فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون الذین هم یراعون ہلاکت ہے تباہی ہے بربادی ہے ان نمازیوں کے لیے پہلی بات جو آ گئی کہ جو نماز نہیں پڑھتا وہ شرک کرتا ہے دوسری بات جو نماز پڑھتے ہیں ان کے بارے میں یہاں پہ پروردگار نے فرمایا فویل للمصلین ہلاکت ہے ان نمازیوں کے لیے الذین هم عن صلاتهم ساہون جو نماز میں سستی کرتے ہیں جو نماز وقت پہ ادا نہیں کرتے یا نماز میں توجہ نہیں دیتے یعنی نماز اگر ایک بجے ہے تو اس کو چار بجے یا پانچ بجے یا غروب کے قریب پڑھنا یعنی یہ تو وہ لوگ ہیں جو پڑھتے ہیں جو نہیں پڑھتے ان کا حساب و کتاب الگ ہے وہ تو کفر اور شرک کی طرف چلے جاتے ہیں لیکن وہ نمازی جو نماز تو پڑھتے ہیں لیکن اول وقت پہ نہیں پڑھتے یا نماز کو جماعت کے ساتھ نہیں پڑھتے اور نماز میں تساہل اور سستی کرتے امپورٹنس نہیں دیتے تو قرآن کہتا ہے فویل للمصلین ایسے نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے جو نماز کو امپورٹنس نہ دیں نماز کو وقت کے ساتھ ادا نہ کریں نماز کو خشوع و خضوع کے ساتھ ادا نہ کریں الذین هم یراعون وہ نمازیں تو پڑھتے ہیں لیکن دکھاوے کی نمازیں پڑھتے ہیں بعض اوقات بچے کو دل نہیں کرتا نماز پڑھنے کو لیکن ماں باپ فورس کرتے ہیں تو ان کی خاطر پڑھتے ہیں یا بعض لوگ مسجد میں آ جاتے ہیں اب ان کا دل نہیں ہوتا نماز پڑھنے کو لیکن لوگوں کو اب بھائی میں نماز نہیں پڑھوں گا تو کہیں گے یہ بے نماز ہے لوگوں کی خاطر پڑھتے ہیں بعض اوقات جو ہے وہ مینیجر جو ہے وہ کہتا ہے سب کو کہتا ہے کہ نماز پڑھو مسلمان ملکوں میں خصوصاً ایسا ہوتا ہے کہ چھٹی دی جاتی ہے کہ نماز کا وقت ہے اب وہ مینیجر کو دکھانے کے لیے نماز پڑھتے ہیں تو ایسی نماز اس کا کوئی فائدہ نہیں ہلاکت ہے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نماز خدا کے لیے ہے تو اس لیے اس کو اول وقت پہ ادا کیا جائے جماعت کے ساتھ ادا کیا جائے خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کیا جائے اور خصوصاً یہ نماز صرف اور صرف اللہ کے لیے ہو کسی کے دکھاوے کے لیے نہیں ہو سلوات پڑھیں اللہم صلی اللہ محمد
محمد وآل محمد. تو امام علیہ السلام جو فرماتے ہیں کہ میرے شیعوں کو تین موقعوں پر پہچان کرو، ان کو دیکھو کہ وہ کیا کرتے ہیں. پہلی بات کیا تھی؟ اند مواقیت الصلاہ، کہ دیکھو ان کو کہ نماز کا جب موقع آتا ہے، وقت آتا ہے، تو اس وقت وہ آیا وہ اپنی نماز کی حفاظت کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یعنی نماز ادا کرتے ہیں یا نہیں کرتے. دوسرا امام علیہ السلام فرماتے ہیں اندا اسرارہم کیف حفظہم لہا ان عدونا، دیکھو کہ وہ ہمارے اسرار کو یعنی مومنین کے رازوں کو، مومنین کی معلومات کو، محمد و آل محمد کی وہ معلومات کہ جو وہ اپنے ماننے والوں تک رکھنا چاہتے ہیں، یعنی ہر شخص ہر بات کا اہل نہیں ہوتا. بعض اوقات گھر کی بات ہوتی ہے، میاں بیوی آپس کی کوئی بات ہے یا شوہر بتا دیں گے یا بیوی بتا دے گی، یا کمیونٹی کی بات ہے، میٹنگ کی بات ہے، اس کو جا کے باہر بتا دینا، یا اسی طرح محمد و آل محمد کی کچھ ایسی خاص دعائیں ہیں جو انہوں نے باقاعدہ ذکر کیا ہے کہ اس کو سوائے محبین کے محمد و آل محمد کے ماننے والوں کو کسی اور کے لیے وہ نہ کرو. تو جو مومنین کے راز ہیں، خصوصاً یہی دیکھیے کہ ابھی کوئٹہ کا واقعہ ہوا ہے، 30 کے قریب مومنین کو شہید کر دیا گیا ہے، تو یقیناً کسی نے راز آؤٹ کیا. اور پھر دیکھ کس فجیع انداز میں اور ڈسکریمینیشن کا انداز، 60 کے قریب لوگ تھے، ان کو اتارا گیا، ان میں سے جو ہزارہ قبیلے کے لوگ تھے یا انہوں نے پہچان کیا، ممکن ہے پاسپورٹ کے ذریعے، ممکن ہے ناموں کے ذریعے، ممکن ہے شکل و صورت کے ذریعے، انہوں نے جو شیعہ تھے ان کو الگ کر کے ان کے سروں میں، ان کے دل میں گولیاں ماری. کتنا فجیع انداز ہے، بربریت کا انداز ہے، لیکن ان کی اس شہادت اور اس مقام تک پہنچانے کے لیے کسی نے معلومات ان کو دی، یا چیک پوسٹ والوں نے، یا جو بھی ہے، کہیں نہ کہیں سے یہ معلومات لیک ہوتی ہیں، اس کے بعد جا کے جو ہے یہ سب چیزیں ظلم اور بربریت ہوتی ہے. تو اس لیے ہمیں بعض اوقات انسان لالچ میں معلومات دیتا ہے، بعض اوقات سادگی میں دیتا ہے، معلوم نہیں ہوتا کہ کون کس حوالے سے پوچھ رہا ہے. اس لیے صبر کا ایک مطلب یہ بھی ہے خاموشی، یعنی انسان کوشش کرے کہ زیادہ سے زیادہ خاموش رہے تاکہ کسی بھی قسم کی معلومات، ایسی بات کسی کو نہ معلوم ہو کہ جس سے مومنین کو نقصان پہنچے، ان کے مال کو، ان کی جان کو، ان کی عزت کو، ان کی ناموس کو، کسی بھی حوالے سے ان کو نقصان پہنچے. تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے پہلی بات یہی بتائی کہ مومن کو دیکھو کہ جب وقت نماز ہے تو اس وقت وہ نماز کی حفاظت کرتا ہے یا نہیں، جب اس کے پاس مومنین کے راز آ جاتے ہیں تو دیکھو کہ وہ کس انداز میں بات کرتا ہے، کس طرح وہ رازوں کی حفاظت کرتا ہے یا نہیں. اور تیسری بات امام علیہ السلام فرماتے ہیں وَإِلَىٰ أَمْوَالِهِمْ كَيْفَ مُوَاسَاتُهُمْ لِإِخْوَانِهِمْ فِيهَا، اور دیکھو کہ جب اس کے پاس مال ہوتا ہے، اور ہر کسی کے پاس مال ہوتا ہے، تھوڑا ہو یا زیادہ، حتیٰ کہ یہاں تک بھی حکم احادیث میں آتا ہے کہ اگر آپ کے پاس 5 پینس بھی ہے تو اس میں سے بھی آپ انفاق کریں، اس میں سے بھی مومنین کا حصہ ہے، اور جتنا کم ہوگا آپ انفاق کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کو اور دے گا، اور جتنا آپ سنبھال سنبھال کے رکھیں گے تو اتنا ہی آپ کے بعد اور لوگ کھائیں گے، اور آپ کو صرف جہنم کی آگ کے کچھ نہیں ملے گا. تو امام علیہ السلام فرماتے ہیں الی اموالہم، اب جب مومنین کے پاس مال ہوتا ہے تو پھر میرے شیعوں کو دیکھو کہ وہ اپنے ایمانی بھائیوں کے ساتھ اس مال کے ساتھ کس طرح پیش آتے ہیں. اب مولا کیا فرماتے ہیں، جس طرح مدینہ میں ہوا، انصار نے کیا کیا، جتنے مہاجرین آئے تھے، جس کے پاس 2 گھر تھے اس نے 1 گھر دے دیا، جس کے پاس 2 کمرے تھے اس نے 1 کمرہ دے دیا، جس کے پاس 1000 تھا تو اس نے 500 دے دیا. اس انداز میں انہوں نے اپنے بھائیوں کے ساتھ، دینی بھائیوں کے ساتھ کیا کیا، جن کو اخی بنایا تھا، مواسات کی تھی. تو امام جعفر صادق علیہ السلام اپنے شیعوں کے لیے فرما رہے ہیں امتعن شیعتنا عند ثلاثن، اب وہ تیسری بات کیا ہے وَإِلَىٰ أَمْوَالِهِمْ كَيْفَ مُوَاسَاتُهُمْ لِإِخْوَانِهِمْ فِيهَا، کہ دیکھو کہ وہ اپنے ایمانی بھائیوں کے ساتھ کس طرح مواسات کرتے ہیں،
کس طرح برادری کرتے ہیں، کس طرح برابری کرتے ہیں، کس طرح ان کو اپنے مال میں شریک کرتے ہیں. اگر مومن کو دکھ میں دیکھ کر، تکلیف میں دیکھ کر، ضرورت میں دیکھ کر، حتیٰ کہ یہاں تک اسلام کہتا ہے کہ کوشش کرو لوگ تمہیں سے مانگنے سے پہلے ان کو دے دو. یعنی یہاں تک امام رضا علیہ السلام کے پاس کوئی شخص آیا تو امام علیہ السلام گھر میں گئے، دروازہ بند کر کے دروازے کے اوپر سے مولا نے تھیلی اس کو دے دی. تو کہا مولا میری مدد تو کر رہے ہیں، آپ سامنے کیوں نہیں آتے؟ تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ جس وقت میں تمہیں یہ دوں گا اس وقت تمہارے چہرے پہ ایک شرم ساری کے آثار ہوں گے، لہذا میں نہیں چاہتا کہ میں تیرے سامنے آ جاؤں اور تیرے چہرے پر وہ آثار آ جائیں. اسلام اس بات کی تاکید کرتے ہیں، اہل بیت اس بات کی تاکید کرتے ہیں. اور بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ ضرورت مند ہمارے دروں پہ آتے ہیں اور ہم ان کو گھر سے اپنے سامنے سے خالی لوٹا دیتے ہیں. حتیٰ کہ حکم یہی ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ کوئی شخص مستحق نہیں ہے لیکن مانگ رہا ہے تو تب بھی اسے خالی مت لوٹاؤ. تو امام علیہ السلام نے یہ جو خوبصورت حدیث میں فرمایا کہ ہمارے شیعوں کا امتحان تین موقعوں پہ تین باتوں کے ساتھ کرو، جب وقت نماز ہو تو دیکھو کہ اپنی نماز کی کس طرح حفاظت کر رہے ہیں، جب ان کے پاس کوئی راز آ جائے تو دیکھو کہ وہ کس طرح مومنین کے اہل بیت کے رازوں کی حفاظت کرتے ہیں، اور جب ان کے پاس مال آ جائے تو دیکھو کہ وہ کس طرح اس مال کو مومنین کو، بہنوں کو، بھائیوں کو اس کے اندر شریک کرتے ہیں. تو پروردگار ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے آپ کو مولا کا جو معیار شیعت ہے، ایک شیعہ ہونے کا معیار ہے، اس معیار پہ لے آئے. اور 14 معصومین میں سے صرف 3 معصوم ایسے ہیں کہ جنہوں نے 63 ایئرز کی زندگی پائی ہے، ورنہ کچھ معصوم ایسے بھی ہیں، کچھ امام ایسے بھی ہیں. حضرت فاطمہ الزہرا کو دیکھو 18 سال کی عمر میں شہید ہو گئی. اسی طرح 28 سال کی عمر میں امام علیہ السلام شہید ہو جاتے ہیں. صرف 3 ہستیاں ایسی ہیں 14 میں سے رسول پاک حضرت علی علیہ السلام اور یہ امام جعفر صادق علیہ السلام کہ جنہوں نے 63 ایئرز مسلمانوں کی، اسلام کی، مومنین کی خدمت کی ہے. اور پھر ہم سب ایک حوالے سے اس امام کے نام سے منسوب ہیں، فقہ جعفری کے حوالے سے یا جعفری ہونے کے حوالے سے ہم جتنے شیعہ مشہور ہیں اتنے جعفری بھی مشہور ہیں. اور ہمیں تشکر کرنا چاہیے اس امام کا کہ جنہوں نے بہت زیادہ مشکل حالات میں بھی علم کو، حکمت کو، نور کو اور ہدایت کو لوگوں تک پہنچایا. امام علیہ السلام کا دور ایک طرف بنو امیہ کا ظلم مولا پر ہوتا رہا اور پھر ان کی حکومت ختم ہوئی 132 کے اندر، ہجرہ کے اندر. تو اس کے بعد بنو عباس کی حکومت شروع ہوئی. بنو عباس نے تو جو ان کی موومنٹ تھی، جو انہوں نے حکومت لی تھی، وہ اہل بیت کے نام پہ لی تھی اور کہتے تھے کہ ہم اہل بیت رسول کی مدد کے لیے اور یہ حکومت انہی کو دینے کے لیے ہم موومنٹ کا آغاز کر رہے ہیں. اور جب موقع آیا تو اتنے ظلم شاید بنو امیہ نے نہیں کیے تھے جتنے بنو عباس نے کیے، اور خصوصاً بنو عباس کے دو حکمران ایسے ہیں، ایک کا نام ہے منصور اور دوسرے کا نام ہے متوکل، کہ جنہوں نے حد سے زیادہ بڑھ کر اہل بیت پر دشمنیاں کی ہیں، ظلم کیے ہیں. اسی منصور نے، حالانکہ اسی منصور کو امام باقر علیہ السلام نے خوشخبری دی، امام جعفر صادق علیہ السلام نے خوشخبری دی کہ عن قریب تمہیں مسلمانوں کی حکومت ملنے والی ہے. یہی منصور اہل بیت کے فضائل کا قائل تھا اور بیان بھی کرتا تھا، لیکن جب اختیار اس کے پاس تھا، حکومت اس کے پاس تھی، تو اس سے برداشت نہیں ہوتا تھا کہ لوگ فرزندان رسول کی، اہل بیت رسول کی عزت کریں، احترام کریں، یا ان کو خمس دیں، یا ان کو زکات دیں. اسی بدبخت ظالم منصور نے امام حسن علیہ السلام کی اولاد میں سے 75 لوگوں کو مدینہ سے
اس حال میں قید کیا کہ مدینہ کے لوگ دیکھ رہے تھے اور ان تمام بوڑھوں پر بچوں پر جوانوں پر عورتوں پر ہتھ کڑیاں پہنائے گئیں توپ پہنائے گئے اور حتیٰ کہ ان کو مدینہ کی گلیوں میں گھسیٹا گیا اور اس انداز میں قید کر کے جناب عبداللہ محض امام حسن علیہ السلام کے پوتوں میں سے ہیں ان کے ساتھ 75 سادات کے اہل بیت کے فرزندان کو کوفہ لے جا کے ایسے قید خانے میں قید کیا گیا کہ جس میں کھانا بھی 24 گھنٹے میں ایک مرتبہ بھی بعض اوقات نہیں دیتے تھے جس میں پینے کے لیے پانی بھی نہیں دیا کرتے تھے جس میں سورج کی روشنی بھی نہیں جاتی تھی اور چند دنوں کے بعد جب وہاں پہ اموات ہونی شروع ہوئی تو جو شہید ہو جاتا جو مر جاتا اس کی ڈیڈ باڈی کو بھی اس قید خانے سے نہیں نکالا کرتے تھے اور پھر یہ سلسلہ چلتا رہا تا وقت کہ یہ تمام کے تمام امام حسن علیہ السلام کی اولاد سے یہ جتنے افراد تھے سب کے سب اسی قید خانے کے اندر شہید ہو گئے اسی منصور نے بغداد شہر کی بنیاد رکھی تھی اور اس نے اپنے محلات کی دیواروں کے اندر سادات کو قتل کرا کے پہلے نیچے ان کی لاشوں کو رکھتے ان کے خون کو رکھتے اور پھر دیواریں تعمیر کیا کرتے اسی جناب عبداللہ محض کے بیٹے ہیں محمد نفس زکیہ اور جناب ابراہیم اور کراچی کے اندر جو عبداللہ شہبازی ہیں یہی عبداللہ محض کے پوتوں میں سے اور محمد نفس زکیہ کے بیٹوں میں سے ہیں اور جب مدینہ میں ان کو قید کیا گیا تو یہ دونوں بیٹے ان کے اس وقت وہاں سے فرار ہوئے پھر دونوں نے بہرحال لوگوں کو جمع کیا نفس زکیہ نے مدینہ پہ قبضہ کیا اور بعد میں بہرحال منصور کی فوج آئی اور آخر کار وہ شہید ہو گئے اور اسی طرح ابراہیم نے جا کے مصر پہ قبضہ کیا اور 5 سال تک وہاں حکومت بھی کرتے رہے اور آخر کار منصور کی فوجوں سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے اور یہ عبداللہ شہبازی محمد نفس زکیہ کی اولاد میں سے جو اسی دور میں اس وقت وہاں سے نکلے تھے اور پھر سندھ میں آئے تھے لیکن اس منصور نے یہاں تک پیچھا کیا اور پھر عبداللہ شہبازی کو یعنی ان کی اولاد کو چن چن کے جہاں بھی تھے ان کو قتل کیا گیا اور عبداللہ شہبازی کو یہاں سندھ کے اندر یہاں پہ قتل کرایا گیا اور پھر شہادت کے بعد یہاں جہاں آج ان کا مزار ہے یہاں پہاڑی تھی اور وہاں پہ ان سے محبت کرنے والے لوگوں نے وہاں دفن کیا یہ تو امام حسن علیہ السلام کی اولاد کے ساتھ اور پھر جب یہ تمام لوگوں کو قید کر کے لے جایا جا رہا تھا امام جعفر صادق علیہ السلام روضہ رسول پہ تھے آپ نے سنا آپ نے کوشش کی اپنے چچا عبداللہ محض کی طرف جائیں لیکن منصور کے فوجیوں نے امام کو نہ جانے دیا اور امام کی آبا زمین پہ گر گئی اور امام کی ایسی حالت خراب ہوئی کہ 20 دن تک مسلسل امام بیمار رہے صرف اپنے رشتہ داروں کی اس حالت کو دیکھ کر اور پھر اس کے بعد اسی ملعون منصور نے اپنے گورنر کو حکم دیا کہ امام جعفر صادق علیہ السلام کے گھر کو آگ لگا دی جائے تاکہ امام بھی اس کے اندر جل کے مر جائے اور جب ہر طرف آگ کے شعلے بلند تھے اور کچھ لوگوں نے کوشش بھی کی آگ بجھ جائے جب نہ بجھ رہی تھی تو اس وقت امام جعفر صادق علیہ السلام جو عبادت میں مصروف تھے مولا باہر نکلے اور پھر مولا نے آگ کی طرف مخاطب ہو کے کہا اے آگ میں ان کا بیٹا ہوں جن کی وجہ سے زمین و آسمان کو بنایا گیا جن کی وجہ سے زمین و آسمان آج تک قائم ہے میں اس ابراہیم کا بیٹا ہوں جس پر آگ گلزار ہو گئی اور اس کے بعد مولا ظاہراً کپڑے کو بھی آگ لگ جاتی ہے لیکن امام جعفر صادق علیہ السلام اپنی آبا کو آگ کے شعلوں پہ ڈالتے تھے اور آگ بجھ گئی
منصور نے چاہا کہ مولا کو آگ کے اندر جلا کے شہید کر دیں لیکن اس کا یہ حربہ کامیاب نہ ہوا. اسی طرح ایک اور مقام پر کوفہ کے اندر امام مدینہ میں تھے, کوفہ میں فوجیوں کو بلا کے مولا کو قید کر کے لایا گیا اور وہاں پہ بابل کے جادوگر تھے, ان کو کہا میرا دشمن آ رہا ہے تم کچھ ایسا کرو کہ اس کی توہین ہو جائے. اب جب امام علیہ السلام منصور کے دربار میں داخل ہوئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ 70 شیر بیٹھے ہیں. تو امام علیہ السلام نے جو فخر موسیٰ تھے, امام علیہ السلام نے اگرچہ وہ جادوگاروں نے صرف ایک دھوکہ تھا اور ظاہری طور پہ تصویریں تھیں اور امام کی توہین کرنے کے لیے سب کچھ کیا گیا تھا, لیکن امام علیہ السلام نے ان 70 شیروں کو حکم دیا کہ جس نے تمہیں بنایا ہے ان کو نگل لو. اب دیکھتے ہی دیکھتے منصور کے وہ 70 کے 70 جادوگروں کو ان 70 شیروں نے نگل لیا. اس کے بعد منصور کانپنے لگا اور منصور نے کہا کہ فرزند رسول یہ تو بے گناہ لوگ تھے, ان شیروں کو حکم دیں کہ دوبارہ ان کو اگل دیں اور زندہ کر دیں. تو امام علیہ السلام نے فرمایا اگر عصائے موسیٰ جو سانپ بنا تھا اور پھر جادوگروں کے سانپوں کو کھا گیا تھا, اگر اس سانپ نے ان سانپوں کو اگلا ہوتا تو آج یہ شیر بھی ان جادوگروں کو اگل دیتے. نہ حضرت موسیٰ کے معجزہ سے وہ سانپ واپس اگلے گئے اور نہ ہی آج فرزند محمد مصطفیٰ کے اس معجزے سے یہ جادوگر باہر آئیں گے. اور پھر دیکھیں کتنی مرتبہ اس نے, ایک اور مرتبہ اس نے کوشش کی کہ ظاہر ہے مسلمان فرزند رسول سمجھ کر امام سمجھ کر قتل نہیں کرتے, اس نے بڑی مملکتی کوشش کی ایسے لوگوں کو لے آئے کہ جو امام کو جانتے بھی نہیں ہیں. 100 لوگوں کو اس نے جمع کیا, ان کے ہاتھوں میں تلواریں دی اور کہا میرا دشمن آ رہا ہے جو ہی وہ آئے اور میں اشارہ کروں تو تم سب اس پہ حملہ کر دینا اور قتل کر دینا. رات کا وقت تھا, امام جعفر صادق علیہ السلام جب آئے اور اس نے اشارہ کیا تو بجائے اس کے کہ 100 کے 100 لوگ کہ جو انجان تھے اجنبی تھے وہ امام پر حملہ کرتے, سب کے سب نے تلواریں پھینک دیں اور مولا کے قدموں میں گر گئے. اب اس نے یہ حالت دیکھی تو امام جعفر صادق علیہ السلام کو فوراً اس نے اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے کہا اے فرزند رسول رات کی سوا کس لیے آئے؟ امام علیہ السلام نے کہا میں اپنی خوشی سے تو نہیں آیا, تو نے فوجی بھیجے تھے مجھے بلایا تھا. تو کہا مجھ سے غلطی ہو گئی آپ واپس چلے جائیں. جب امام واپس گئے تو پوچھا اس نے ان 100 غلاموں سے کہ میں نے تو تمہیں اس لیے بلایا تھا اور بہت زیادہ رقم دی تھی کہ تم اس کو قتل کرو, تم نے کیوں قتل نہیں کیا؟ تو سب نے کہا ہم کس طرح اس امام کو قتل کر سکتے تھے کہ جو اپنے ہاتھوں سے آ کے ہمارے بچوں کو کھانا کھلایا کرتے ہیں, جو آ کے ہمارے اخراجات ادا کیا کرتے ہیں, جو آ کے ہماری ہمیشہ مدد کیا کرتے ہیں. ظاہر ہے انہوں نے یہی سمجھا کہ دور و دراز کے وہ لوگ کہ جو حکومت تک بھی جن کی رسائی نہیں, جو کسی کو نہیں جانتے, وہ امام کو بھی نہیں جانتے تھے, لیکن وہ امام جو ظاہر مدینہ میں رہتے تھے نہ جانے کہاں کہاں اور کتنے دور افتادہ شہروں میں امام شاید معجزے کے ساتھ وہاں جایا بھی کرتے تھے اور ان غریبوں کی فقیروں کی دور دراز رہنے والے لوگوں کی مدد بھی کیا کرتے تھے. تو اسی طرح ایک اور موقع پر اس نے چاہا کہ مدینہ میں آؤ اور مدینہ میں ہی اس نے قسم کھائی کہ میں آگ کے اندر جل رہا ہوں جب تک جعفر صادق زندہ ہیں, میں نے اس خاندان کے 1000 لوگوں کو قتل کرایا لیکن ان کا سربراہ زندہ ہے. اور اس نے ایک شخص ربیع اس کو بھیجا اور کہا جعفر صادق کو بلا کے لیا. یہ ربیع گیا امام علیہ السلام کو کہا مجھے منصور کے تیور اچھے نظر نہیں آتے,
مجھے لگتا ہے کہ وہ آج آپ کو قتل کر دے گا. امام علیہ السلام نے فوراً لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا اور کہا کہ آج وہ اپنے ارادے میں کامیاب نہیں ہوگا. مولا کو لے گئے اور وہ واقعاً غصے میں تھا. وہ چاہتا تھا کہ اپنے فوجیوں کے ذریعے اس نے امام علیہ السلام کو قتل کر دے, اور اس نے مخاطب ہی اس انداز میں کیا کہ اے اللہ کے دشمن, یہ تو نے سلطنت کے اندر اور کون سی حکومت بنا رکھی ہے؟ کوفہ کے لوگ, عراق کے لوگ مجھے ٹیکس دینے کی بجائے تمہیں مال آ کے دیتے ہیں, تمہیں اپنا امام سمجھتے ہیں, تم سے محبت کرتے ہیں. تو امام علیہ السلام نے صرف اتنا کہا, منصور اللہ نے جب سلیمان کو عظیم سلطنت دی تھی تو سلیمان نے شکر ادا کیا, حضرت ایوب علیہ السلام پر جب بلائیں نازل ہوئی تھیں تو حضرت ایوب نے صبر کیا تھا, اور حضرت یوسف علیہ السلام پر جب لوگوں نے ظلم کیا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کو معاف کر دیا تھا. منصور تو جو کچھ بھی ہے, لیکن تو اس نسل سے, اسی خاندان سے, انہی انبیاء کے اولاد میں سے ہے, تو جس طرح تیرے آبا و اجداد میں یہ صفات تھیں تو تمہیں بھی چاہیے کہ تو بھی صابر اور شاکر بن جا. جب اس نے امام علیہ السلام کو اس انداز میں سنا, ظاہر ہے کہ امام کی آواز تھے, امام کے الفاظ تھے, اس نے ارادہ بدلا, لیکن کبھی بھی وہ آرام اور سکون سے نہ رہ سکا, اور کئی مرتبہ اس نے کوشش کی کہ جب سامنے سے ممکن نہ ہوا تو امام علیہ السلام کو زہر سے شہید کیا جائے. کئی بار اس ملعون نے مختلف لوگوں کے ذریعے مولا کو زہر دلائی, اور آخرکار 25 شوال کی رات جب مولا کو زہر دی گئی تو مدینہ رسول کے اندر وہ جعفر صادق جو ہدایت کے چراغ تھے, وہ جعفر صادق جو رسول اللہ کے فرزند تھے, وہ جعفر صادق جن کے ذریعے مدینہ منور تھا اور ہر طرف نور پھیل رہا تھا اور علم کی شمع روشن ہو رہی تھی, آخرکار اس ملعون منصور نے اس چراغ علم کو, اس فرزند رسول کو, اس دلبند رسول کو اسی مدینہ کے اندر زہر دی. جب مولا کو زہر ملی, مولا مدینہ میں تھے, گھر والے تھے, اولادیں تھیں, سب مولا کے ارد گرد جمع ہو گئے. مولا نے وصیت بھی کی, اور ان وصیتوں میں سے ایک وصیت یہی نماز کی بھی تھی. اے اولادارو, اگرچہ مولا کا فقدان اور مولا کی شہادت بہت بڑا دکھ اور درد ہے, لیکن میں کہوں گا مولا جعفر صادق, مولا اگرچہ آپ مسموم امام ہیں لیکن کسی نے آپ کے جنازے پہ تیر نہیں مارے, کسی نے روضہ رسول سے آپ کے جنازے کو واپس نہیں لوٹایا. مولا اگرچہ آپ کو زہر ملی لیکن آپ کے بیٹے تھے جنہوں نے نانا کے شہر میں آپ کو غسل بھی دیا, کفن بھی دیا, اور مدینہ شہر میں دفن بھی کیا, لیکن ہائے حسین, کربلا میں تیرے بیٹے مارے گئے, تیرے بھائی مارے گئے, جو سجاد بچ گئے تھے یزیدیوں نے اجازت نہیں دی کہ آپ کو کفن دیتے, آپ کو دفن کرتے, نظر یہ کہ آپ کو کفن و دفن نہ کرنے دیا, بلکہ ان بلونوں نے امام سجاد کے سامنے لاشوں پہ گھوڑے دوڑائے.
ان ملعون امام سجاد کے سامنے امام حسین علیہ السلام کے سر کو کاٹا اور پھر نیزو پہ بلند کیا. اے ادادارو کیا گزرتی ہوگی اس بیٹے پر جو ہر شہر میں اپنی آنکھوں کے سامنے بابا کا کٹا ہوا سر کو وہ شام کی بازار میں دیکھا کرتے تھے. اے امام جعفر صادق مالا کل بھی آپ مظلوم تھے, ملعون نے آپ کو زہر سے شہید کیا اور آج بھی نانا کے شہر مدینہ میں آپ مظلوم ہیں, آپ کے مزار کو گرا دیا گیا, ظالموں کے محلات روشن ہیں لیکن جنت البقیع میں آپ کی قبر آج بھی ویران ہے. مالا کتنی مظلومیت ہے جب کبھی اس قبرستان کو کھولتے ہیں دوسری قبروں پہ لوگ جا سکتے ہیں لیکن بطول کے بیٹوں کی قبروں پہ نہیں جانے دیا جاتا. آپ کے چاہنے والوں کو آج بھی دور رکھا جاتا ہے جو آج بھی جعفر صادق کا وہاں پہ نام لیتے اس کو لاٹھیاں مارتے ہیں ان کو تازیانے مارتے ہیں. اے اللہ ان ظالمین کو نیست و نابود فرما وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون ان لله وانا اليه راجعون. اللهم صل على محمد. اللهم كن وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذا الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوى وتمتعه فيها طويلا. پروردگارا شب جمعہ شب رحمت ہے, اللہ ہمارے وارث امام زمانہ کو جلد بھیج. اے اللہ امام زمانہ علیہ السلام کے جلد ظہور کے بعد مدینہ و جنت البقیع کو دوبارہ آباد فرما. اے اللہ ہماری آئمہ طہار کی قبروں کو منور و روشن بنا. اے اللہ کس طرح آج بھی امام مظلوم ہے ہم بھی مظلوم ہیں, اپنے آئمہ طہار کی زیارت کو نہیں جا سکتے. اللہ ہمارے مولا کا جب ظہور فرما جو ان ظالمین سے انتقام لے. پروردگار ہمارے مرحومین کو بخش دے. اے اللہ حاضرین کی حاجات کو پورا فرما. اے اللہ ہم سب کو صحت و سلامتی عطا فرما. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. پروردگار ہمارے والدین اور مرحومین کو بخش دے. اے اللہ ہمیں ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.